عیسائی بھی جناب ابراہیم کو اللہ کا رسول مانتے ہیں اور
مسئلے میں بھی اختلاف ہے اور مسلسل بحث ہوتی رہتی تھی اور ہوتی رہتی ہے کہ ذبیح اللہ جناب اسماعیل ہیں یا جناب اسحاق. وہ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ جناب ابراہیم نے جب خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں تو وہ جناب اسحاق کو لے کے گئے اور انہوں نے جناب اسحاق کی گردن پر چھری رکھی اور جناب اسحاق ذبح ہوئے. اور توجہ آپ حضرات کی, اور مسلمان یہ کہتے ہیں کہ نہیں, جناب اسماعیل کو لے کے گئے اور جو دمبا آیا وہ اسحاق کے لیے نہیں آیا بلکہ جناب اسماعیل کے لیے آیا. یہ واقعہ جناب اسماعیل کا ہے, جناب اسحاق کا نہیں ہے. وہ جناب اسحاق پر زور کس لیے دیتے ہیں؟ وہ جناب اسحاق پر زور اس لیے دیتے ہیں کہ جناب عیسیٰ اسماعیل کی اولاد میں نہیں ہے بلکہ جناب اسحاق کی اولاد میں ہے. ایک صلوات پڑھیں بر محمد وآلہ وسلم. وہ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ ذبیح اللہ جناب اسحاق ہے, جناب اسماعیل نہیں. علامہ مجلسی نے اپنی کتاب حیات القلوب میں اس سلسلے میں اقوال معصومین کی روشنی میں بڑی مدلل بحث پیش کی ہے اور یہ ثابت کر دیا ہے کہ ذبیح اللہ جناب اسحاق جناب اسماعیل ہے, جناب اسحاق نہیں ہے. لیکن انہوں نے ایک مقام پر ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام سے منسوب کر کے یہ تحریر کیا ہے کہ آپ کے چھٹے امام نے فرمایا کہ بے شک یہ واقعہ اسماعیل کے ساتھ ہی پیش آیا لیکن اللہ نے ذبیح اللہ کا لقب اسماعیل کو بھی عطا کیا اور جناب اسحاق کو بھی عطا کیا. لوگوں نے پوچھا کہ اللہ نے ذبیح اللہ کا لقب جناب اسحاق کو کیسے عطا کیا جبکہ واقعہ جناب اسماعیل کے ساتھ پیش آیا؟ تو آپ کے چھٹے امام نے ارشاد فرمایا کہ جب جناب اسماعیل کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تو اسحاق کے دل میں بھی یہ تمنا پیدا ہوئی. کیا سن رہے ہیں؟ دیکھیے معصوم اور تمنا اور توجہ. تو اسحاق کے دل میں بھی یہ تمنا پیدا ہوئی کہ کاش یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آتا اور میرے بابا میری گردن پر چھری رکھتے تو مجھے بھی ذبیح اللہ کا لقب ملتا. تو کیونکہ معصوم تھے اور معصوم نے تمنا کی تھی, اب معصوم کی تمنا جھوٹی نہیں ہوتی, معصوم کی تمنا میں ریاکاری نہیں ہوتی. ایک صلوات پر محمد وآلہ وسلم, ایک صلوات اور پڑھتے پر محمد وآلہ وسلم. لہذا اللہ نے جناب اسحاق کو بھی ذبیح اللہ کا لقب عطا کیا. اب آپ کے لیے ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی کہ اگر کوئی مرد مومن خلوص دل سے کسی بات کی تمنا کرے اور اس کی تمنا میں ریاکاری نہ ہو, اس کی تمنا میں جھوٹ کی آمیزش نہ ہو اور وہ زندگی میں وہ عمل نہ کر سکے, تب بھی اللہ اس کو اس عمل کا اجر ضرور عطا کرتا ہے. میرے کہنے کا مطلب آپ سمجھئے, ایک مومن کے دل میں تمنا ہے کہ بھئی ہم بھی کربلا جائیں, امام حسین کے روضے پہ ہم بھی حاضری دیں, آپ نے لیکن بخالت کی وجہ سے نہیں بلکہ اگر اپنی غربت کی وجہ سے ہے زیارت کے لیے نہیں جا پایا یا صحت کی خرابی کی وجہ سے اور روضہ امام حسین پر نہیں حاضر ہو سکا اور یہ دمن تمنا دل میں رکھ کر مر گیا کہ میں کربلا جاؤں تو جب روضہ محشر اس کا حساب و کتاب ہوگا تو ظاہر حسین کی حیثیت. سلام بڑا بڑا محمد وار.
جتنے انبیاء بنی اسرائیل میں آئے، انبیاء کا پورا سلسلہ ہے جو جناب عیسیٰ تک منتہی ہوتا ہے، لیکن جناب اسماعیل کی اولاد میں کوئی نبی نہیں آیا، لیکن جو آخری نبی آیا، جو سید الانبیاء آیا، وہ کس میں آیا؟ کہ وہ اولاد اسماعیل میں آیا، یعنی ہمارے رسول جو ہیں وہ جناب اسماعیل کی اولاد ہیں، اسماعیل کی اولاد ہیں۔ حالانکہ جناب ابراہیم نے جو دعا کی تھی، اس دعا کے نتیجے میں جو بیٹا ملا وہ کون تھا؟ کہ جناب اسماعیل۔ اسحاق تو بعد میں پیدا ہوئے، لیکن اسحاق کی اولاد میں اتنے انبیاء، لیکن اسماعیل کی اولاد میں ایک نبی۔ کہ تم یہ دیکھ رہے ہو کہ ہم نے اسماعیل کی اولاد میں ایک نبی بھیجا، لیکن یہ نہیں دیکھا کہ وہاں انبیاء کی کثرت ہے، یہاں ایک نبی ہے لیکن سید الانبیاء، انبیاء کا سردار ہے، صلوات پڑھا بڑا بڑا محمد اللہ علیہ، انبیاء کا سردار۔ وہاں سلسلہ آگے بڑھا، یہ سلسلہ آگے بڑھتے بڑھتے آگے بڑھتے بڑھتے جناب عمران تک آیا۔ جناب عمران، ان کی زوجہ حنہ، بہت توجہ، عمران اور ان کی زوجہ حنہ نے یہ نظر مانی، یہ منت مانی کہ اگر اللہ ہم کو ایک اولاد عطا کرے گا تو ہم اس اولاد کو عبادت خانے کی خدمت کے لیے وقف کر دیں گے، بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دیں گے، یہ منت مانی۔ لیکن جب بچہ پیدا ہوا تو وہ بیٹا نہیں تھا بلکہ بیٹی تھی، جناب مریم کی ولادت ہوئی۔ اب جب مریم کی ولادت ہوئی تو ان دونوں کو اس بات کی فکر ہوئی کہ بھائی یہ تو بیٹی ہے، بیٹا نہیں ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ یہ بیٹی ہے، اب اس سے زیادہ میں وضاحت نہیں کر سکتا۔ تو یہ بیٹی ہمیشہ بیت المقدس کے اندر کیسے رہے گی، ہمیشہ بیت المقدس کی خدمت کیسے کرے گی؟ ہو سکتا ہے کبھی سلسلہ منقطع ہو جائے، کیونکہ یہ فکر ان کے ذہن میں پیدا ہوئی۔ لہذا اللہ نے، بہت عظیم جملہ آپ کی خدمت پہ عرض کر رہا ہوں، لہذا اللہ نے جناب عمران اور حنہ کے خلوص کی قدر کرتے ہوئے مریم کو بتول بنا دیا۔ صلوات پر محمد و آل محمد، ایک صلوات اور پڑھتے پر محمد و آل محمد، مریم کو ایک صلوات اور پڑھتے پر محمد و آل محمد۔ ہو سکتا۔
پوچھ لو جناب مریم کی شادی کیوں نہ ہوئی؟ کہا بھائی کسی بندے کے گھر میں پیدا ہونے والے کی یہ حیثیت نہیں ہے کہ اس کی شادی بطول سے ہو، لہذا ایک بطول کنواری رہ گئی، اللہ نے اسے صاحب اولاد کیا، اپنے امر کے ذریعے صاحب اولاد کیا۔ سارا واقعہ آپ کے سامنے ہے، لیکن کوئی اس کا شوہر نظر نہیں آتا۔ اب ایک اور بطول بی بی نظر آئی، سمجھ رہے ہیں، ایک اور بی بی بطول نظر آئی۔ اب اگر اللہ کے گھر میں پیدا ہونے والا نہ ہوتا، اسے ال
ایسی وادی میں پہنچے جہاں چیٹیاں ہیں چیٹیاں نظر آ رہی ہیں. قرآن میں سورہ نمل چیٹی والا سورہ جس میں جناب سلیمان کا تذکرہ تفصیل سے کیا گیا, واقعہ آپ کے سامنے, سلیمان جا رہے ہیں, جناب سلیمان کو اللہ نے جانوروں کی آوازوں کو سننے کی صلاحیت عطا کی تھی. یہ قرآن حدیث نہیں, روایت نہیں. جا رہے ایک جگہ دیکھا چیٹیاں ہی چیٹیاں, پوری وادی میں چیٹیاں. جناب سلیمان کے ہوٹوں پر تبسم آیا, کسی نے پوچھا کہ آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ کیا میں اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ چیٹیوں کا سردار اپنی قوم سے کہہ رہا ہے, یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے, کہ تم اپنے اپنے بلوں کے اندر چلی جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تم کو رونتا ہوا نکل جائے. اور کیجیے گا سر, یہ واقعہ قرآن کا, یہاں مولانی چلے جا رہے ہیں, ایک جگہ دیکھا چیٹیاں ہیں چیٹیاں, پوری وادی سیاہ ہو رہی ہے چیٹیوں. جناب سلمان نے چیٹیوں کو دیکھا, مسلمان کو نہیں, سلمان کے دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ ان چیٹیوں کے حوالے سے اللہ کی حمد کی جائے, اللہ کی تعریف کی جائے. جناب سلمان نے کہا کہ حمد کے لائق ہے وہ اللہ کہ جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے. کے لیے توجہ فرمائیے, بات رائے گا نہ جانے بھائی. سلمان حمد کر رہے ہیں, اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ سلمان کہہ رہے ہیں کہ حمد کے لائق ہے, تعریف کے لائق ہے وہ اللہ جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے. میرے مولانا نے سلمان کی طرف دیکھا کہ سلمان یہ نہ کہو بلکہ یہ کہو کہ حمد کے لائق ہے وہ اللہ جو ان چیٹیوں کا خالق ہے. ہمارا جیسا کوئی مغز نہیں تھا جو علی کا اشارہ سمجھ نہ سکے. سلمان تھے جو منا اہل البیت کی سند حاصل کیے ہوئے تھے. مولا علی کی طرف دیکھا کہا یا علی کیا آپ ان چیٹیوں کی تعداد جانتے ہیں؟ میرے مولا نے فرمایا خالی تعداد نہیں جانتا ہوں, یہ بھی جانتا ہوں کہ اس میں نر کتنے ہیں مادہ کتنے ہیں. چہرے پر پھیرا,
اپنا دانا ہاتھ سلمان کے چہرے پر پھیرا. ایک جملہ کہہ رہا ہوں کہ اب تو ید اللہ سلمان کے چہرے تک آیا تو سلمان سلیمان بن گیا. سلمان سلیمان بن گیا. کہا اب سلمان کو چیٹیوں کی باتیں سمجھ میں آنے لگی. وہ سلیمان ہے جن کو اللہ نے جانوروں کی بولی کو سمجھنے کی صلاحیت عطا کی تھی. یہاں علی نے سلمان کو سلیمان بنا دیا. اب سلمان کی بھی سمجھ میں آنے لگا یہ چیٹیاں کیا کہہ رہی ہیں. اب سنیے حدیث و روایت کیا کہتی ہے. وہاں چیٹیوں کا سردار کیا کہہ رہا ہے کہ اپنے اپنے بلوں میں چلی جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل کے آگے بڑھ جائے. لیکن یہاں سلمان نے سنا, پھر سب سے بیان کیا کہ میں نے سنا جب علی نے میرے چہرے پہ ہاتھ پھیرا اور چیٹیوں کی آواز سمجھ میں آنے لگی تو میں نے سنا کہ ان چیٹیوں کا سردار پکار پکار کے کہہ رہا ہے کہ اے چیٹیوں اپنے بلوں سے باہر آ جاؤ, علی کا چہرہ دیکھو, علی کا چہرہ دیکھو. یہ
بھی سمجھ میں آ جائے گا. جب پوچھا تو اللہ نے کیا کہا, ہم اہل بیت النبوہ و مادن الرسالہ, ہم فاطمہ تو وابوہا وبالوہا وبنوہا. یہ اہل بیت رسالت ہے, یہ مادن نبوت ہے, اس میں فاطمہ ہے, ان کے بابا ہے, ان کے شوہر ہے, ان کے بیٹے ہیں. اس کے بعد آواز دی, اے لبو یا ملائکتی و یا سکان سباباتی و عزتی و جلالی انی ما خلقت سماء ممنیتا ولا ارضا مدیتا ولا قمرا مریرا ولا شمتا مضیتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یجری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکتاب. اے میرے آسمان کے رہنے والوں, اے میرے ملائکہ, میں اپنی عزت و جلال کی قسم کے کھا کے کہتا ہوں کہ میں نے زمین کا فرش نہیں بچھایا, میں نے آسمان کا شامیانہ نہیں لگایا, میں نے آفتاب و مہتاب کو روشن نہیں کیا, میں نے دریاؤں کو روا نہیں کیا, ان میں کشتیوں کو نہیں چلایا, لیکن جو کچھ خلق کیا ان پانچ مقدس ہستیوں کے لیے کہ جو چادر کے نیچے جمع ہیں. علماء نے یہ گوشہ بیان کیا کہ جبرائیل جانتے تھے, پہچانتے تھے, لیکن اللہ سے اہل بیت کی تعریف سننا چاہتے تھے. سنیا میں کیا عرض کر رہا ہوں, اللہ سے اہل بیت کی تعریف سننا چاہتے تھے کہ بھئی میں تو جانتا پہچانتا ہوں, لیکن آسمان کے رہنے والے اہل بیت کی فضیلت اللہ ہی سے سن لے. یہاں بھی علی جانتے تھے کہ اس قبیلے کے علاوہ کوئی اور قبیلہ بہادر نہیں ہے, لیکن چاہتے تھے کہ میں عقیل سے کہوں, عقیل ان کا قصیدہ پڑھے تاکہ ساری دنیا عباس کی ماں کا قصیدہ. فاطمہ نہیں ہے,
بیٹوں کی ماں، بیٹوں کی ماں. عزیزوں ہمارے یہاں خدا جانے کیوں تقریباً نہیں کے برابر اس طرح کا رواج، لیکن عراق میں، ایران میں اور دیگر عرب ممالک میں مومنین کے درمیان جناب ام البنین سے منسوب نظر بہت زیادہ مقبول. ملا علی حمدانی اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اقوال معصومین سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ اگر باب المراد باب الحوائج کو جناب ام البنین کا واسطہ دے کر کچھ مانگا جائے تو حاجت ضرور ضرور پوری ہو. انہوں نے، ملا علی حمدانی نے یہ واقعہ بھی تحریر کیا ہے. سنیں حضرات، ہو سکتا ہے آج کے اس مجلس میں سننے کے بعد کوئی دعا کرے، اللہ اس کی دعا کو بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کے صدقے میں قبول کر لے. عزیزوں وہ لکھتے ہیں کہ ایک بی بی تھی، اس کی شادی ہوئی، کئی سال ہو گئے، صاحب اولاد تھا، صاحب اولاد نہیں. ایک بار محلے کی ایک بزرگ بیوی سے اس کی ملاقات ہوئی، اس سے کہا تم بڑی پریشان ہو. کہاں آپ کو معلوم ہے کہ ہم کیوں پریشان؟ اللہ نے ہمیں اولاد نہیں عطا کی، اولاد کی تمنا تو انبیاء کرتے ہوئے نظر آئے. اس نے بھی کہا کہ اللہ نے ہمیں اولاد نہیں دی اس لیے ہم پریشان. اس بیوی نے کہا کہ تم محلے کے آشور خانے میں جاؤ اور حضرت عبد الفضل بن عباس علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب علم کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کو بی بی ام البنین کا واسطہ دے کر دعا کرو، اور یہ نظر کرو کہ اگر اللہ تمہیں بیٹا عطا کرے گا تو تم اس کا نام ابو الفضل کے نام پر رکھو. عزیزوں اس نے جا کے دعا کی، کچھ دن کے بعد اللہ نے عمر بنی ہاشم کے صدقے میں ایک چاند جیسا بیٹا عطا کیا. اس نے بیٹے کا نام رکھا عباس. بیٹا بڑا ہونے لگا، جب وہ بچہ تقریباً 14-15 سال کا ہو گیا تو بیمار ہو گیا، بھائی بیٹا بیمار ہو، علاج شروع ہوا لیکن بیماری میں اضافہ ہوتا رہا، یہاں تک کہ وہ کیفیت آ گئی کہ جب اطباء نے، حکیموں نے، ڈاکٹرز نے کہہ دیا کہ اب یہ بچہ اچھا نہیں ہو سکتا، اب یہ بچہ صحت یاب نہیں ہو سکتا. عزیزوں جب سب طرف سے مایوس ہو گئی تو پھر اسی عطا خانے میں آئے، علم کے سامنے آگے کھڑی ہوئی، ہاتھوں کو بلند کیا، کہے میرے آقا عباس، میں نے آپ کی والدہ کے حوالے سے دعا کی تھی. مجھے ایک بیٹا ملا لیکن اب اس بیٹے کی یہ حالت ہو گئی ہے آقا عباس، اب آپ اپنی والدہ سے سفارش کریں کہ وہ میرے بچے کو صحت عطا کر دے. یہ کہہ کر رونے لگے، دعا کرتی جاتی تھی، روتی جاتی تھی، گریہ کرتی جاتی تھی. کافی دیر ہو گئی، بیٹا گھر کے اندر بیماری کی حالت میں پڑا ہوا ہے، دیگر اہل خانہ اس کے چاروں طرف جمع ہے، لوگ سوچ رہے ہیں کہ اب یہ بچہ اس دنیا سے گیا، تب اس بچہ اس دنیا سے گیا. ادھر اس کی ماں یہاں دعا کر رہی ہے. جب نصف شب گزر گئی تو ایک مرتبہ ایسے احساس ہوا کہ کوئی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے. اس نے پلٹ کے دیکھا تو کیا دیکھا کہ وہی بی بی ہے، وہی بزرگ بی بی جو اس کے محلے میں رہتی تھی، جس کے مشورے پر اس نے جناب ام البنین کے حوالے سے دعا کی تھی، اللہ نے اسے بیٹا عطا کیا تھا. وہ بی بی اس سے کہہ رہی ہے مبارک ہو، تمہارے بیٹے کو صحت مل گئی. اس نے کہا بی بی آپ کیا کہہ رہی ہیں کہ آپ
میں دیکھا کہ چند بیویاں تیرے گھر کی جانب جا رہی ہیں. میں نے دیکھا آگے آگے ایک نورانی بیوی جا رہی ہے. کسی نے کہا تم پہچانتی ہو یہ کون ہے؟ میں نے کہا یہ کون بیوی ہے؟ بتانے والے نے بتایا کہ یہ مادر عباس جناب ام البنی ہے. میں جلدی سے آگے بڑھی. میں نے چاہا کہ مادر عباس کے ہاتھوں کو بوسا دوں کہ انہوں نے کہا کہ اس وقت مجھے چھوڑ دو, میں جا رہی ہوں اس بچے کو صحیح ادا کرنے کے لیے. خریدا 60,000 درہم دے کے خریدا.
خیال رکھنا وہ بھوکا نہ رہنے پائے، وہ پیاسا نہ رہنے پائے۔ اور پھر فرمایا دیکھو جب ہم قتل ہو جائیں گے نا تو یہ لوگ یہاں تو چلے جائیں گے، ہمارے لاشوں بے گور و کفن پڑے ہوں، اپنے گھر سے نکل آنا، ہمارے لاشوں کو دفن کر دیں۔ پھر فرمایا تم جاؤ اپنے گھر کی عورتوں کو بھیج۔ اب برقعے میں نہا خواتین حسین کے سامنے، کہا دیکھو اگر تمہارے مرد ہمیں دفن کرنے کے لیے نہ آئے تو انہیں غیرت دلا کے بھیج دینا کہ وائے ہو تمہاری غیرت کے اوپر کہ نواسا رسول کا جنازہ پڑا ہوا ہے اور تم گھر میں بیٹھے ہو، جاؤ اپنے بچوں کو بھیج۔ اب چھوٹے چھوٹے بچے آئے، بچوں دیکھو اگر تمہارے ماں باپ ہمیں دفن کرنے کے لیے نہ آئے تو تم اپنے گھر سے کھیلتے ہوئے باہر آئے، ہارے بندوں میں زہرا دادے کی۔ حسین بے قرار ہو گئے۔ یہ منظر دیکھا
سے ہوتے ہوئے شہزادی زینب کے خیمے میں آئے، بہن زینب غلب ہو گیا، کہا بھیا کیا ہوا؟ کہا میرے بھائی عباس کو جلال آ گیا۔ اے زینب، میں بار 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 بھیا عباس کو روتا چلا رہا ہوں۔ بہن زینب حیا آتی ہے، اے بہن زینب اب عباس کو میدان سے بلانا تمہارا کام ہے۔ کہا بھیا اتنی سی بات؟ لیکن بی بی یہ بتائیے،